अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। एमए फोर्थ सेमेस्टर से रिलेटेड एक टॉपिक है सहाफ़त और ये टॉपिक नेट जेआरएफ में भी शामिल है। तो आइए इसी को समझते हैं। सहाफ़त की तारीफ़ और सहाफ़त के आम उसूल क्या हैं। सहाफ़त के माने और मफ़हूम को सबसे पहले समझ लेते हैं कि सहाफ़त अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो सहाफ़ से माख़ूज़ है। अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि सहाफ़त किस ज़बान का लफ्ज़ है ना। तो ये सहाफ़त अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो कि सहाफ़ से माख़ूज़ है और जिसके लग़वी माने किताब या रिसाले के हैं। लग़वी माने भी आपको पता होना चाहिए कि सहाफ़ से निकला है और इसके लग़वी माने किताब या रिसाले के हैं, यानी ऐसा मतबूआ मवाद जो मुकर्ररा वक़फ़ों के बाद शाये होता है। मतबूआ यानी जो लिखा गया है, तबा किया गया है। मवाद यानी मटेरियल जो मुकर्ररा वक़फ़ों यानी एक ख़ास वक्त उसके लिए कि एक एक महीने में, एक एक हफ़्ते में इस तरह से निकलता है यानी शाये होता है। तो ये क्या कहलाएगा? सहाफ़त कहलाता है। उर्दू और फ़ारसी में यही इस्तिलाह राइज है, जबकि अंग्रेज़ी में इसे जर्नलिज़्म कहा जाता है। यकीनन आपने सुना होगा जर्नलिज़्म के बारे में, जो जर्नल से माख़ूज़ है। जैसे कि सहाफ़त हमने बताया कि सहाफ़त सहाफ़ से माख़ूज़ है, इसी तरह अंग्रेज़ी में जर्नलिज़्म जर्नल से माख़ूज़ है, जिसके मानी रोज़ाना हिसाब का बही खाता या रोज़नामचा के हैं। और जनरल को तरतीब देने वाले के लिए जर्नलिस्ट या सहाफ़ी की इस्तिलाह राइज है, यानी जो इस काम को करता है, इसको जो तरतीब देता है उसे हम जर्नलिस्ट कहते हैं या सहाफ़ी कहते हैं। ऐसे सहाफ़ी जो इस पेशे को मुकम्मल तौर पर अपनाते हैं या उसे ज़रिए रोज़गार बनाते हैं, ज़रिए माश बनाते हैं ना, उसी से कमाते हैं, तो उन्हें वर्किंग जर्नलिस्ट कहा जाता है। और जो सहाफ़ी जुज़ वक्ती तौर पर काम करते हैं या किसी एक अखबार से वाबस्ता नहीं रहते बल्कि मुख्तलिफ़ अखबारात में मज़ामीन, फ़ीचर, कालम वग़ैरह लिखते रहते हैं, वो आज़ाद सहाफ़ी यानी फ्रीलांस जर्नलिस्ट कहलाते हैं। उम्मीद है ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक दो मरतबा आप इसको सुन लेंगे तो क्लियर हो जाएगा और एग्ज़ाम में आसानी होगी। फिर इसकी तारीफ़ है अब्दुल खुर्शीद के मुताबिक कि उन्होंने अपनी किताब फ़न सहाफ़त में सहाफ़त की तारीफ़ करते हुए लिखा है। इस किताब का नाम और राइटर का नाम भी आपको याद रखना है। फ़न सहाफ़त, इसके राइटर हैं अब्दुल खुर्शीद। अक्सर सहाफ़त से मुतालिक जब सवालात आते हैं तो ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि फ़न सहाफ़त किसकी किताब है। तो इन्होंने अपनी किताब में क्या लिखा है कि सहाफ़त का लफ्ज़ सहीफ़ा से निकला है। सहाफ़त का लफ्ज़ सहीफ़ा से निकला है। सहीफ़ा के लग़वी मानी हैं किताब या रिसाला। बहरहाल अमलन एक अरसे दराज से सहीफ़ा से मुराद ऐसा मतबूआ मवाद है जो मुकर्ररा वक़फ़ों के बाद शाये होता है। चुनांचे तमाम अखबारात और रसाइल सहीफ़े हैं और जो लोग उनकी तरतीब व तहसीन और तहरीर से वाबस्ता हैं उन्हें सहाफ़ी कहा जाता है। अब यहाँ पे आपको सहाफ़त की और सहाफ़ी की तारीफ़ इंशाअल्लाह एकदम क्लियर हो जाएगी। इसी तरह से सब लोगों ने अपने अलग अलग एक्सपीरियंसेस शेयर किए हैं, अलग अलग तारीफ़ात दी हैं। और एक और है अंग्रेज़ सहाफ़ी लेज़ली स्टीफ़ेन। तो इनका कहना है कि सहाफ़त उन मामलात को ज़ब्त तहरीर में लाकर इस्तिफ़ादा करने का नाम है जिनके बारे में आप कुछ नहीं जानते, यानी कि ऐसा कोई टॉपिक जिसके बारे में आपको पहले से कुछ इल्म नहीं है तो उसे हम क्या करेंगे, ज़ब्त तहरीर यानी उसे लिख कर उससे फ़ायदा हासिल करने का नाम है सहाफ़त। अब इसकी तारीफ़ तो यकीनन क्लियर हो गई होगी। अलग अलग लोगों ने इसकी तारीफ़ बहुत कुछ की है। बर्नार्ड शॉ ने भी मुख्तसरन यूँ कहा है कि ऑल ग्रेट लिटरेचर इज़ जर्नलिज़्म। छोटा सा है, आप याद कर सकते हैं। ऑल ग्रेट लिटरेचर इज़ जर्नलिज़्म यानी तमाम आला अदब सहाफ़त है। ये जो हम पढ़ रहे हैं उर्दू अदब, ये लिटरेचर है और ये जो हमारे आला मेयारी है तो ये क्या है, सहाफ़त है। इसी तरह से मशहूर नक्काद मैथ्यू आर्नल्ड ने भी इसकी तारीफ़ की है। जर्नलिज़्म इज़ लिटरेचर बट इन अ हरी। क्या कहा, सहाफ़त उजलत में लिखा गया अदब है, मतलब जल्दी में लिखा गया अदब है। इसी तरह से आगे और भी बहुत सारी तारीफ़ात हैं
آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں اور اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، اچھے سے پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد تعریف یہاں پہ کلیئر ہو گئی، اور تعریف کے بعد اس کے کچھ اصول ہیں وہ بھی سمجھ لیتے ہیں۔ صحافت کے اصول و ضوابط کیا ہیں؟ تو صحافت کے اصول: بلا شبہ صحافت اپنے افکار و خیالات، احساسات و جذبات کو دوسروں تک پہنچانے کا ایک اہم و مؤثر ہتھیار ہے۔ یعنی صحافت ہی کے ذریعے، جیسے کہ اخبار ہے، اگر اخبار نہ ہوتے تو نیوز وغیرہ کیسے سب تک پہنچتی ہے نا؟ تو اس طرح سے یہ جتنی بھی ہیں، چاہے وہ آڈیو ویڈیو وغیرہ کے ذریعے ہوں، اس کے بارے میں آپ جب اقسام پڑھیں گے تو انشاءاللہ سمجھ میں آئے گا۔ تو اس کے ذریعے کہا جاتا ہے کہ وقت کا رخ اور دریاؤں کی دھار کو موڑا جا سکتا ہے۔ صحافت کے ذریعے وقت کا رخ اور دریاؤں کی دھار کو موڑا جا سکتا ہے۔ گویا صحافت تلوار کی دھار ہے جو تیز و باریک ہے، یہ کمزوروں کو طاقت بخشتی ہے، سوئے ہوئے کو بیدار اور بیدار کو سوئے منزل رواں دواں کرتی ہے، ایک مہذب معاشرے کی تعمیر و ترقی میں اہم رول ادا کرتی ہے۔ تو صحافت کی اہمیت و افادیت سے بھی ہم سب واقف ہیں، لیکن کسی بھی کام کو بحسن خوبی اور خوش اسلوبی کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے اس سے جڑے چند آداب و اصول کار فرما ہوتے ہیں، جس پر عمل کیے بغیر منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتے۔ تو اسی طرح سے صحافت کے بھی چند اصول و ضوابط ہیں، جیسے کہ ایمانداری، سچائی صحافت کے اولین واجبات میں سے ہیں۔ اس کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کیا جائے، یعنی دروغ گوئی مطلب جھوٹ، اور جھوٹ کا ذرا سا بھی حصہ اس میں شامل نہیں ہونا چاہیے۔ جتنی زیادہ سچائی اور حقیقت ہوگی اتنا ہی زیادہ لوگوں کو اس سے فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کے چند اصول یہاں پہ پیش ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پہلا ہے شہریوں کی ترجیحات کو مقدم رکھنا، یعنی جو عوام ہے، پبلک ہے، وہ کیا چیز زیادہ پسند کرتی ہے، مطلب کس طرح کے موضوع کو پسند کرتی ہے، کس طرح کی معلومات وہ حاصل کرنا چاہتی ہے، اس کی عوام کی، یعنی شہریوں کی ترجیحات کو ہمیں پریورٹی دینا ہے۔ اس کے بعد دوسرا ہے خبروں کی اشاعت میں بحث و تحقیق کے عنصر کو بحال رکھنا، یعنی جب ہم کوئی خبر چھاپیں گے تو اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اچھے سے تحقیق اس کی کر لیں، ریسرچ کر لیں، تاکہ ایک دم صحیح اور حقیقت اور سچائی لوگوں تک پہنچے، اس میں ذرا سا بھی جھوٹ شامل نہ ہو۔ تیسرا اصول ہے کہ اس کا استعمال غیر جانبدارانہ اور تعصب سے پاک ہو، یعنی بائسنس نہیں ہونی چاہیے، یعنی کسی کی طرفداری نہیں ہونی چاہیے کہ کوئی نیتا ہے، آپ کا کوئی ریلیشن ہے اس سے، تو آپ اسی کے حق میں بات کر دیں، بھلے ہی وہ اس وقت حق پر نہ ہو، ہے نا؟ تو اس چیز کا احتیاط اس میں رکھنا ہے۔ یہ صحافت کا اصول ہے کہ غیر جانبدارانہ اور تعصب سے پاک ہونا چاہیے۔ چوتھا اصول ہے وقتاً فوقتاً قارئین و عوام الناس کو اپنی رائے رکھنے اور اس کے حل کے لیے کوئی کالم کا انتخاب کیا جائے، یعنی جو عوام ہے جس کے لیے ہم یہ کام کر رہے ہیں صحافت کا، تو ان لوگوں کو بھی اپنی رائے پیش کرنے کا پورا حق حاصل ہو، اور اس کے لیے ہم ایک الگ کالم رکھ دیں تاکہ وہ اس کے ذریعے سے اپنی رائے پیش کر دیں، ہے نا؟ اور اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ جو صحافی ہے، ایک خبر نگار ہے، خبر دینے والا ہے، اس کے اور عوام یعنی پبلک کے درمیان کافی اچھے سے انٹریکشن ہو سکتا ہے۔ پھر پانچواں اصول ہے خبروں کو معتبر، دلچسپ اور موضوعی بنانے کے لیے پہم کوشش کرنا، یعنی خبروں پر کو معتبر، اعتبار کے لائق، مطلب اس میں جتنی زیادہ سچائی ہوگی اتنا زیادہ وہ خبر معتبر ہوگی، اور دلچسپ ہو تاکہ لوگوں کو پڑھ کر انٹرسٹ آئے، اور موضوعی ہونا چاہیے، اس کی کوشش صحافی کو کرتے رہنا چاہیے۔ عوام کی اکثریت اور ملک کے قوانین کا لحاظ رکھنا، یعنی جو عوام ہے، ہماری پبلک ہے، اس کی اکثریت کس بات پر سیٹسفائی ہے، اس چیز کا بھی دھیان رکھنا ہے، اور ساتھ ہی یہ دھیان رکھنا ہے کہ ہمارے ملک کے کوئی بھی قوانین ان پر ذرا بھی آنچ نہ آئے، یعنی اس کو ہم بنا توڑے اچھے سے اپنا کام انجام دے سکیں۔ اور دلچسپی بڑھانے کے لیے غلط نیت کے ساتھ خبروں کی صداقت میں خرد برد کرنا ناقابل معافی اور غیر اخلاقی عمل ہے۔
اپنے ساتھ کام کرنے والے تمام احباب سے حسن و روابط رکھنا، یعنی آپ ایک صحافی ہیں، جرنلسٹ ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ اپنے ساتھ آپ کے ساتھ جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ بھی حسن سلوک سے پیش آئیں۔ اسی کے ساتھ آج کا ہمارا ویڈیو ختم ہوا، اور آپ تمامی سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل دیار اردو کو سبسکرائب کریں، اور جتنے بھی اسٹوڈنٹس آپ کے کانٹیکٹ میں ہیں ان سبھی کو اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ سبھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اور ویڈیو کی کوالٹی اور کلیئرٹی کے حوالے سے کوئی بھی ایشو آتا ہے تو ہمیں ضرور اطلاع کریں۔ انشاءاللہ ہم آنے والے ویڈیوز میں کوشش کریں گے اپنے ویڈیوز کو اور بہتر بنانے میں۔ السلام علیکم۔